Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Iran fatah hua, maal ghanimat bhi aaya aur Hazrat Shehr Bano bhi aayi. Badshah Yazdegerd ki beti maal ghanimat ke saath jo qaidi ban ke aaye, to Yazdegerd ki beti Hazrat Shehr Bano wo bhi aayi. Us waqt naam unka شہر بانو نہیں تھا, شاہ جہان تھا. جب بیٹھی تھی تو اتنا حسن تھا, نور تھا, کہتی مدینے کی عورتوں کی آنکھیں چندیا گئیں. سیدنا فاروق اعظم جب آئے مال غنیمت تقسیم کرنے اور فیصلہ کرنے کے لیے, تو شہر بانو یزدگرد کی بیٹی نے چہرہ چھپا لیا اور اپنے باپ کو برا کہنے لگی کہ یہ باپ کی غلطیوں سے یہ وقت ہمارے اوپر آنا تھا. سیدنا فاروق اعظم نے فرمایا, بیٹی نہیں, آپ کے ساتھ عزت کا سلوک ہوگا, باپ کو برا نہ کہو. ختم ہو گئی. کھڑے ہو گئے فاروق اعظم کہ حسینہ عالم ہے جن کے سامنے مدینے کی شہزادیاں سر چھپا رہی ہیں, چہرے چھپا رہی ہیں. اس کے لیے شہزادہ کون سا چنا جائے, شہربانو کس کے عقد میں دی جائے. سیدنا فاروق اعظم نے حضرت شہربانو کا نکاح امام حسین سے کیا, اپنے بیٹے سے نہیں کیا. ان کو کہا ہاتھ رکھ دیا امام حسین پر, بیٹے کو بھی دے سکتے تھے مگر ساری عالم کی حسینہ تھی, شہنشاہ یزدگرد کی, بادشاہ ایران کی بیٹی تھی, تو کہا کہ اس کے لیے بھی کوئی کائنات کا شہزادہ ہونا چاہیے. حسین کو دے دیا. تقسیم فاروق اعظم تھی کہ شہر بانو حضرت امام حسین کو ملی. آپ نے شہزنان کا نام شہر بانو رکھا, پہلے ان کا نام شہزنان تھا, جن کی جو جن کے بیٹے امام زین العابدین کہنے لگے کہ شاہ زنا عورتوں کی سردار کو بولتے ہیں, تو عورتوں کی سردار صرف بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ہے اور کوئی نہیں ہے. تمہارا نام آج سے شہر بانو. اللہ اکبر. امام زین العابدین آپ کی ولادت کے چند دن بعد ہی آپ کی والدہ جو ہے وہ دنیا سے چلی گئی. کچھ نے کہا کہ کربلا تھا کہ زندہ تھی, کچھ نے کہا ایران چلی گئی تھی, اور امام زین العابدین ایران ملنے کے لیے گئے بھی تھے ان کو, گاڈ نوز بیٹر. بس اختلاف کس شے میں نہیں ہے, لیکن یہ بات تو طے ہے کہ امام زین العابدین کے والد گرامی امام حسین علیہ السلام